अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यकीनन सबसे बड़े गुनाहों में से ये है कि कोई शख्स अपने वालिदैन पर लानत भेजे। सहाबा कराम ने पूछा, या रसूलल्लाह, कोई शख्स अपने ही वालिदैन पर कैसे लानत भेजेगा? नबी करीम ने फरमाया कि वो दूसरे के माँ बाप को बुरा भला कहेगा तो दूसरा भी उसके माँ बाप को बुरा भला कहेगा। अगर आप अपने दिल को तंदुरुस्त रखना चाहते हैं तो नमक और चिकनाई का इस्तेमाल कम करें। अगर आप अपने मैदे को बेहतरीन रखना चाहते हैं तो ठंडी चीज़ों से परहेज करें। अगर आप अपने नाक का ख्याल चाहते हैं तो पुदीने का इस्तेमाल करें। अगर आप अपने गले का ख्याल रखना चाहते हैं तो खाने में काली मिर्च का इस्तेमाल करें। अगर आप अपने फेफड़ों को तंदुरुस्त रखना चाहते हैं तो नशावर अशिया का इस्तेमाल करना बिल्कुल बंद करें। हज़रत अकबा बिन आमिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि क़यामत के दिन हर शख्स अपने सदक़े के साए में होगा, यहाँ तक कि लोगों के दरमियान हिसाब किताब और फैसला शुरू हो जाएगा। रावी अबुल खैर के मुतालिक कहते हैं कि वो कोई दिन ऐसा नहीं जाने देते थे जिसमें कोई चीज़ ख्वाह मीठी रोटी या प्याज ही हो सदका ना करते हों। जिसको खून की कमी की शिकायत हो वो ज़्यादा से ज़्यादा गाजर का जूस इस्तेमाल करे। बाल गिरते हों या कमज़ोर हो तो प्याज का रस और जैतून का तेल मिक्स करके हफ्ते में एक दफ़ा लगाकर 3 घंटे के बाद सर धो लें। अपने जहनी सुकून के लिए 3 चीज़ें मुख्तसर रखें, ख्वाहिशात, तवक्कात और लोग। रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया, जब अल्लाह किसी बंदे को पसंद करता है तो उस पर खूब आजमाइश डालता है। प्यारे नाज़रीन, जिस घर में सब अफराद रोज़ाना सुबह वर्जिश करते हैं उन अफराद की उम्र लंबी होती है। दूध पिलाने वाली औरतों को ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल कम से कम करना चाहिए। ज़्यादा ठंडे पानी के इस्तेमाल से अक्सर लोगों को हार्ट अटैक होता है। इमाम अबू दाऊद कंधार के करीब सुबहान के रहने वाले थे। वो इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह के शागिर्दों में से थे। उनका कौल है कि मैंने तवील असफार के बाद 5 लाख हदीसें लिखी, उनमें से 4800 हदीसों को मुंतखब करके सनन अबी दाऊद में दर्ज किया। ताहम इमाम मौसूफ ने लिखा है कि अगर कोई आदमी उनमें से सिर्फ 4 हदीसों को मजबूती से पकड़ ले तो वो उसके दीनी फहम के लिए काफ़ी हो जाएगा। अमाल का दारो मदार नीयत पर है। बेहतरीन इस्लाम यह है कि आदमी बेफायदा बात बोलना छोड़ दे। कोई मुसलमान उस वक्त तक कामिल मुसलमान नहीं होता जब तक कि वो अपने भाई के लिए वही चीज़ पसंद न करे जो अपने लिए पसंद करता है। हलाल भी वाज़ा है और हराम भी वाज़ा है, इन दोनों के दरमियान शुबा की चीज़ें हैं। जो शख्स शुबहात से बचा उसने दीन को बचा लिया। जीने वालों की कदर कीजिए क्योंकि मर जाने वाले अपनी तारीफें नहीं सुन सकते। जिसमें खून की कमी के चंद अहम निशानियां जिल्द की रंगत जर्द होना, सर चकराना, सुस्ती और थकावट महसूस करना, सांस लेने में मुश्किल होना। साइकोलॉजी के मुताबिक जो लोग एक से ज्यादा तकियों के साथ सोते हैं वो अक्सर तन्हा और अफसरदा होते हैं। हज़रत सहल बिन सअद से रवायत है कि नबी करीम ने फरमाया, जो शख्स मुझे अपनी ज़ुबान और शर्मगाह की हिफाजत की ज़मानत दे मैं उसे जन्नत की ज़मानत देता हूँ। एक आदमी ने हातिम ताई से पूछा, ऐ हातिम, क्या कभी ऐसा हुआ है कि जो 2 करम में कोई तुम पर सबकत ले गया हो? हातिम ताई ने जवाब दिया, हाँ, गली का एक यतीम लड़का जो 2 करम में मुझसे सबकत ले गया। मैं एक मर्तबा उसके यहाँ मेहमान बना। उसके पास 10 बकरियां थी। उसने एक बकरी ज़िबा की, उसका गोश्त पकाकर मेरे सामने रखा। उसमें भेजा दमाग भी था। मैंने खाना खाया, खास कर भेजा मुझे बहुत पसंद आया। मैंने कहा, कसम खुदा की बहुत लजीज है। वो चुपके से उठा और एक एक बकरी ज़िबा करता गया और हर बार उसका दिमाग मेरे सामने रखता गया और मुझे कुछ खबर ना हुई। जब मैं जाने के लिए घर से बाहर निकला तो देखा उसने अपनी सारी बकरियां ज़िबा कर डाली थी। मैंने कहा, तुमने ऐसा क्यों किया? तो वो बोला, सुबहान अल्लाह, मेरे पास तुम्हारी पसंद की कोई चीज हो और मैं बुखल से काम लूं, ये एक अरब के लिए शर्म और आर की बात है। पूछा गया, ऐ हातिम, तुमने उसका बदला किस तरह दिया? हातिम ने फरमाया, मैंने उसे 300 ऊंटनियां और 500 बकरियां दी। किसी ने कहा, तो फिर तुम उससे ज्यादा फ्याज हुए?
حاتم نے کہا نہیں، وہ مجھ سے زیادہ فیاض ہے کیونکہ اس کے پاس جو کچھ تھا وہ سب میرے سامنے رکھ دیا، جبکہ میں نے اسے جو کچھ دیا وہ میرے بے حساب مال و دولت کا بہت تھوڑا سا حصہ تھا۔ بلو ویل دنیا کا سب سے بڑا جانور ہے، حتیٰ کہ ڈائناسور بھی جسامت میں کئی گنا بڑا ہوتا ہے۔ ویل کی مادہ جب اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے تو قدرت کا ایک حیرت انگیز نظام سامنے آتا ہے۔ بلو ویل کے دودھ میں چربی کی مقدار 30 سے 50% ہوتی ہے، جو اسے غیر معمولی طور پر گاڑھا بناتی ہے۔ یہ دودھ اتنا گاڑھا ہوتا ہے کہ پانی میں حل نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے ویل کا بچہ سمندر کے کھلے پانی میں بآسانی اپنی ماں کا دودھ پی سکتا ہے۔ قدرت نے یہ انتظام اس لیے رکھا ہے کہ اس کی غذائیت حاصل ہو، وہ تیزی سے بڑھ سکے۔ یہ دودھ نہ صرف توانائی سے بھرپور ہوتا ہے بلکہ اس کی نشو و نما کے لیے بھی فائدہ مند ہوتا ہے۔ بلو ویل کے بچے روزانہ کئی کلو گرام وزن بڑھاتے ہیں اور چند ماہ میں ہی مضبوط طاقتور بن جاتے ہیں۔ مصر کا سب سے طاقتور بادشاہ فرعون ایک ایسا شخص جو خود کو خدا کہلواتا تھا۔ اس کے محل میں سونا چاندی، جادو، جلال سب کچھ تھا، لیکن اسی محل کی اونچی دیواروں کے پیچھے ایک ایسی عورت رہتی تھی جس کے دل میں سونے جواہرات کی نہیں بلکہ ایمان کی چمک تھی۔ وہ حضرت آسیہ بنت مزاحم رضی اللہ تعالی عنہ تھی۔ ایک دن فرعون کے محل میں ایک نوزائیدہ بچہ یعنی حضرت موسیٰ کی تشریف آوری ہوئی۔ فرعون نے اسے قتل کرنے کا حکم دیا، مگر آسیہ نے بچے کو دیکھ کر کہا، یہ بچہ میری اور تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، شاید یہ ہمیں فائدہ دے دے یا اسے بیٹا بنا لے۔ حضرت موسیٰ نے نبوت کا اعلان کیا تو آسیہ کے دل میں چھپی ہوئی روشنی شعلہ بن گئی۔ انہوں نے بلند آواز میں کہا، میں ایمان لائی ہوں موسیٰ اور ہارون کے رب پر۔ یہ اعلان ایک ملکہ کی بغاوت نہیں بلکہ ایک مومنہ کی فتح تھی۔ محل کے ستون ہل گئے، فرعون چیخا مگر آسیہ کے چہرے پر سکون چھا گیا۔ فرعون نے کہا، آسیہ ایمان چھوڑ دو ورنہ موت کی بدترین عذاب کے لیے تیار ہو جاؤ۔ آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جواب دیا، میں نے اس رب کو چن لیا جو تمہارا بھی خالق۔ تفسیر ابن کثیر کے مطابق فرعون نے حکم دیا کہ انہیں زمین پر باندھ دیا جائے، ایک بھاری پتھر ان کے سینے پر رکھ دیا جائے۔ لیکن جب وہ عذاب کے لمحے آئے تو آسیہ نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور دعا کی، اے میرے رب، میرے لیے اپنے پاس جنت میں ایک گھر بنا اور مجھے فرعون اور اس کے عمل سے نجات دے اور مجھے ظالم لوگوں سے بچا لے۔ اسی لمحے اللہ تعالیٰ نے ان کے سامنے جنت میں گھر کا اعلان کیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مردوں میں بہت سے کامل ہوئے لیکن عورتوں میں صرف 4 کامل ہوئی، مریم بنت عمران، آسیہ فرعون کی بیوی، خدیجہ بنت خویلد اور فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ناظرین، شوگر کنٹرول کرنے والا اسپیشل قہوہ ذیابیطس کے مریضوں کے لیے بہترین ٹونک ہے جو شوگر لیول کو متوازن رکھتا ہے۔ ادرک چھوٹا ٹکڑا، پانی 2 کپ، لونگ 3 عدد، کالی مرچ 2 عدد کوٹی ہوئی، سوہانجنا کے پتے 15 تا 20 عدد، میتھی کے پتے 15 سے 20 عدد، خشک میتھی 1 بھرا ہوا چمچہ۔ بنانے کا طریقہ، ایک پتیلی میں 2 کپ پانی ڈال کر ہلکی آنچ پر رکھیں، اس میں ادرک، لونگ، کالی مرچ شامل کریں۔ جب پانی میں جوش آ جائے سوہانجنا کے پتے، میتھی کے پتے، خشک میتھی ڈال کر مزید پکائیں۔ جب پانی 1.5 کپ رہ جائے تو چھان کر کپ میں نکالیں۔ استعمال کرنے کا طریقہ، روزانہ 1 کپ پئیں۔ خون میں شوگر لیول کو متوازن کرتا ہے، انسولین کی کارکردگی کو بہتر بناتا ہے، ہاضمہ درست کرتا ہے، اعصاب کو طاقت بخشتا ہے۔ لوگ اکثر سردیوں میں ہڈیوں کے جوڑوں میں درد کی شکایت کرتے ہیں۔ رات کو کھانا کھانے کے 1 گھنٹے بعد 1 چمچ اجوائن کھانے سے درد میں آرام ملتا ہے۔ آپ اجوائن کو چبا بھی سکتے ہیں، اسے کھانے کے بعد گرم پانی کے ساتھ پی بھی سکتے ہیں۔ ایسا کرنے سے ہڈیوں کے درد سے کافی آرام ملتا ہے۔ ماں بننے والی عورتوں کو اجوائن کے استعمال کا مشورہ دیا جاتا ہے، جبکہ دوران حمل یہ جسم کی گرمی مزید بڑھا سکتا ہے۔ ضروری ہے کسی بھی قسم کے دیسی ٹوٹکوں کے استعمال سے پہلے ڈاکٹر سے مشورہ کر لیا جائے۔ دیسی انڈے دل و دماغ کو قوت اور طاقت دیتے ہیں۔ اگر شہد کی مکھی کاٹ لے تو درد والی جگہ پر سرسوں کے تیل کی مالش کریں، اس سے سوجن نہیں ہوگی۔ چہرے پر پیاز کا عرق لگانے سے چہرے کے داغ دھبے دور ہوتے ہیں۔ دل کے مریضوں کو زیادہ سے زیادہ لہسن اور کھجور کھانی چاہیے۔
اگر نیند نہ آنے کا مسئلہ ہو تو روزانہ ایک لہسن کا جوا خالی پیٹ کھا لیا کریں۔ ایسے بچے جن کو مٹی کھانے کی عادت ہو ان کو کیلا اور شہد ملا کر کھلائیں، ان کی مٹی کھانے کی عادت چھوٹ جائے گی۔ دیر سے نیند آنا دماغ کے تیز ہونے کی علامت ہے۔ ٹھنڈی چیز کھانے سے دماغ کی صلاحیت تباہ ہوتی ہے۔